الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. رب زدني علما وارزقني فهما ثم أما بعد. گرامی قدر حاضرین بھائیوں بہنوں اور پیارے بچوں، انسان بیچارہ جتنا کچھ اپنے آپ کو سمجھنے کی جرأت کرتا ہے اتنا کچھ نہیں ہے. انسان وہی کچھ ہے جو اللہ رب العزت نے اس کو بنایا ہے. استعدادات اور صلاحیتوں کا اللہ رب العزت کی طرف سے فیصلہ، بندگی اللہ کا حکم، اور بندگی ہو گئی انسان کے لیے مقصد زندگی. عرض کرتا چلوں کہ دراصل بندگی میں بات یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنی مرضی کے مالک خود نہیں ہوتا، اور ہم جب کہتے ہیں کہ ہمارا دین اسلام ہے تو دین کے اسلام ہونے کا معنی یہ ہے کہ ہم نے اپنے تمام اختیارات اللہ رب العزت کے تفویض کیے ہیں، اللہ کے سپرد کیے ہیں. کیا اختیارات ہیں ہمارے؟ آنکھیں، ان کو دیکھنے کی صلاحیت، کان سننے کی صلاحیت، زبان بولنے کی صلاحیت. اختیارات، طاقت صحیح یا غلط استعمال کرنے کی صلاحیت. یہ تمام استعداد اور صلاحیتیں ہم نے اللہ رب العزت کی تحویل میں دے دی ہیں. اب اللہ تعالی کی تحویل میں دینے کے بعد کیا ہوگا کہ ہم اللہ رب العزت کی مرضی سے ان کو استعمال کریں گے. پھر ان تمام اختیارات کا مالک اللہ قرار پائے گا، اور ہم ان کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنے والے قرار پائیں گے. یہی سبب ہوگا کہ ہمارے اخروی جب مراحل آتے ہیں، جب اخروی منزلیں آتے ہیں، تو آخرت کے منازل میں، آخرت کی منزلوں میں ہمارے لیے نفع اور نقصان کا فیصلہ دنیا میں ہو چکا ہوگا. جب ہم مر جائیں گے اور قبر میں ہمیں دفن کیا جائے گا، یا فرض کیجئے ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں قبر نصیب نہ ہو، ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے مردوں کو جلا ڈالتے ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں جو دفن تو کرتے ہیں لیکن ان کے یقین اور ایمان ایسا نہیں ہے جس طرح اللہ نے ہمیں اہل اسلام کو عنایت فرما دی ہے. تو جیسا بھی ہو، جو بھی ہو، جو ہی انسان اس دنیاوی روابط سے منقطع ہو جاتا ہے اور اس کو موت کے بعد کے مراحل درپیش آتے ہیں جس کو دار البرزخ کہتے ہیں، تو وہیں سے قیامت کے منزلیں شروع ہیں. قیامت کے منزلیں شروع ہیں. دنیا میں جو کیا تھا ان کے اثرات اس کو ملنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کے مطابق اس کے ساتھ سلوک شروع ہو جاتا ہے. یہ ایک بات. اب دوسری بات یہ ہے کہ جس قیامت کے لیے انسان تیار ہے یا تیار نہیں ہے اس کی مرضی. اب وہ قیامت آنے والے ہیں، اس کا ایک ٹائم ٹیبل ہے، ایک نظام الاوقات ہے. وہ ٹائم اور نظام الاوقات کے آنے کی دیر ہے. ف
فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. اور جہاں تک ہر ایک انسان کی ذاتی قیامت آنا یعنی زندگی کا خاتمہ اور زندگی کے بعد کے مراحل کی ابتدا وہ تو موت سے شروع ہے. فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. اب قیامت کے دن جب ہوگا, قیامت تو ہوگا ہی حساب و کتاب کے لیے, فتحت السماء, اس دن میدان محشر میں آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں گے. کھول دیے جائیں گے کیا؟ فتحت السماء, آسمان کھول دیا جائے گا اور دروازے بن جائیں گے اس کے. فکانت ابواب, اس کے متعدد دروازے ہوں گے, لا محدود اور لا معدود دروازے ہوں گے. اور وہ دروازے اس لیے ہوں گے تاکہ اللہ کے فرشتے میدان محشر کے امور کے جن پر جن کو جو ذمہ داریاں ہیں وہ نازل ہو جائیں. اور اللہ کا یہ مخلوق وہ مخلوق ہوگا جو ہے بھی جس کے پاس اللہ کی نافرمانی کا کوئی تصور نہیں ہے. ایک ایسی مخلوق کہ جس کو اللہ رب العزت کے حکم بجا لانے میں ایک ذرہ آگے پیچھے ہونے کی جرأت اور ہمت نہیں ہے. لا يعصون اللہ فيما امره, اللہ رب العزت ان کو جس بات کا حکم عطا فرما دیتے ہیں تو وہ اللہ کے حکم کے مطابق عمل کریں گے اور يفعلون ما يؤمرون. اب یہاں منظر یہ ہوگا, فتحت السماء, آسمان کھول دیا جائے گا, آسمان کھول دیا جائے گا, دروازے بنیں گے اور ان دروازوں سے فرشتے اتر جائیں گے. اور یہ فرشتہ وہی ہوں گے جو انسانوں پر, جو مکلف مخلوقات پر کام کریں گے میدان محشر, اللہ کی ڈیوٹیاں سر انجام دیں گے, اللہ کے فرمودات پر عمل کرنے کے پابند ہوں گے. اور مکلف مخلوق دو ہیں, یعنی وہ مخلوق جن کو اللہ نے اپنی عبادت کی ذمہ داری عائد فرما دی, جنات اور انسان. یہ فرشتے آئیں گے اور جنات اور انسانوں کو اللہ کے احکامات کے مطابق ان کے ساتھ عمل کریں گے. کسی کو نامہ اعمال دیا جائے گا, کسی کو حساب و کتاب کی طرف لے جایا جائے گا, کسی کو پائبند سلاسل کر دیا جائے گا, کسی کے سر پر سائبان کر دیا جائے گا. جس کے حصے میں دنیاوی اعتبار میں اعمال کے جہت سے, ایمان اور اعمال کے حوالے سے جس کی دنیاوی زندگی جس انداز میں گزری تھی اسی طرح کے وہاں قیامت کے دن اس کے ساتھ سلوک اور معاملات ہوں گے. ایک یہ بات, وسیرت الجبال, اور قیامت کے دن پہاڑوں کو ہانکا جائے گا گویا کہ ان کو ان کی جگہ سے ہٹا کر ان کو ذمہ دار فرشتوں کے ذریعے سے, جس طرح آپ اپنے ریوڑ کو ہانکتے ہوئے کہیں چرنے کے لیے لے جاتے ہیں, یہ چراگاہ سے واپس ان کے باڑے کی طرف ان کو لے آتے ہیں, اسی طرح پہاڑوں کو فرشتے اللہ کے حکم سے, اللہ کا حکم ہوگا تو وہ ان کو ہانکتے ہوئے لے جائیں گے. اور ایسا منظر ہوگا, فکانت سراب, ایسا لگے گا کہ سراب ہے کوئی, حالانکہ کوئی سراب نہیں, ایک حقیقی دنیا ہوگی, حقیقت پر مبنی صورتحال ہوگا. اور اس حقیقی صورتحال میں انسان ہی ہدف ہوگا, وہی خطرناک مناظر ہوں گے, ينفخ في الصور, وہی مناظر ہوں گے کہ ہر انسان کو خوف محسوس ہوگا, ہر انسان کو خوف محسوس ہوگا. اللہ کے چہیتے انبیاء, انبیاء اللہ کے چہیتے ہوتے ہیں, یاد رکھیے, اللہ کے چہیتے اور محبوب انبیاء بھی خوف محسوس کریں گے کیونکہ ان کو اللہ رب العزت کی عظمت اور اس کی شان کے بارے میں پتا ہوتا ہے.
वो जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान कितनी थी और कितनी है और हमारी बंदगी क्या थी। उनको अल्लाह की शान के मुकाबले में अपनी बंदगी कुछ ही नजर नहीं आएगी। हालांकि वही लोग होंगे हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम के इंसानियत को अल्लाह की बंदगी के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम की पैरवी करनी है, उन जैसे बनना मजाक नहीं, उनकी इताअत फरमाबरी करनी। तो ये मनाजिर हैं क़यामत के, ये मराहिल हैं क़यामत की, जिसके लिए जनाब बनी आदम तैयार नहीं है, जिसका ये ख्याल है कि पता नहीं आएगा या नहीं आएगा, नहीं आया तो ठीक है जनाब, और अगर ये मराहिल आ गए तो क्या जवाब दोगे। ला यन्फ़ु मालू वला बनून योम ला यन्फ़ु मालू वला बनून, ये दिन ऐसा दिन होगा कि ना तो आपके माल जायदाद दौलत आपके काम आएंगे और ना आपके औलाद और आपके खानदान, क्या चीज काम है? काम आएगा तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक तौहीदी अकीदा और आमाल सालिहा का एक जखीरा लेके जाना, ये काम है। होश में आ जाइए जनाब इंसान, वक्त जाया मत कीजिए, अपने आप को तबाही की तरफ मत धकेलिए। निजात का रास्ता अल्लाह का कलाम है, निजात का रास्ता जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत है। इसी शरीयत के अहकामात और अमाल के मुताबिक यकीन को परवरिश कर दो और अमाल सालिहा को अपनी आदत बना लो, यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको क़यामत के दिन वही मकाम नसीब फरमाएंगे जो मुसलहीन और सालहीन के लिए अल्लाह ने मद्देनजर रखा है। आज इन्हीं बातों पर इक्तफा करते हैं इस दुआ के साथ के जो कहा गया, जो सुना गया, देखा गया, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इसे हकीर सी एक काविश के तौर पर शर्फ कबूलियत नसीब हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की हर किस्म की कोताहियों से दरगुजर फरमाए। रब्बुल आलमीन इस उम्मत को इस बुरी फुर्सत में, इस मुसीबत में आफियत से रखे और दुनिया की रुश्द रहनुमाई के लिए हम सब की सलाहियतें कबूल फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमाईन।